राह में देने से कमी नहीं पड़ती, बल्कि जो इंसान नेक नियति के साथ 1 रुपए या एक दाना भी कोई अल्लाह रब्बुल इज्जत की राह में खर्च करता है, उसको 700 गुना ज्यादा अजर मिलता है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ये तो एक तादाद बताई है ना। अब हम इमेजिन नहीं कर सकते कि अल्लाह रब्बुल इज्जत की काउंटिंग क्या है, क्योंकि हर इंसान अपनी औकात अपनी शान के मुताबिक मामला करता है। और अल्लाह की शान, अल्लाह की जो जात है, उस जात अक़दस, उसकी शान को अगर देखा जाए तो हम तो हिसाब कर ही नहीं सकते किसी भी तरीके से कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की शान के मुताबिक अगर ये अजर होगा तो फिर क्या हाल होगा। तो हम देखते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो हमें बताया है उसी चीज को आगे कंटिन्यू भी रखा गया है। यानी हमें बताया गया है कि अल्लाह की राह में जो लोग खर्च करते हैं, फिर उनको तरीकाकार क्या होना चाहिए। अभी तो हमें बताया गया है ना कि खर्च करना है, अल्लाह की राह में देना है, अल्लाह की राह में देने का बड़ा अजर है। अब हमें बताया गया है कि देना किस तरीके से है। सूरह अल बकरा की आयत नंबर 262 में, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, अल्लाज़ीना, वो लोग जो युनफिकूना, वो खर्च करते हैं, अमवालहुम, अपने माल, फी सबीलिल्लाहि, अल्लाह ताला के रास्ते में। वो लोग जो अल्लाह के रास्ते में अपना माल खर्च करते हैं, सुम्मा, फिर, ला युतबिऊना, नहीं वो पीछे लाते, माँ, उसके, जो अनफकू, जो खर्च कर दिया उन्होंने, मन्नन, किसी तरह का एहसान जतलाना, वला, और ना ही अदन, कोई तकलीफ पहुंचाना। यानी कि जो लोग अपना माल अल्लाह ताला के रास्ते में खर्च कर देते हैं ना, तो फिर जो कुछ उन्होंने खर्च कर दिया उसके पीछे ना किसी तरह का किसी के ऊपर एहसान जतलाते हैं और ना ही उसको कोई तकलीफ पहुंचाते हैं। लहुम, उनके लिए, अजरुहुम, अजर है उनका, इंदा, पास, रब्बिहिम, उनके लिए उनका अजर उनके रब के पास है। वला खौफुन, और ना कोई खौफ होगा, अलैहिम, उन पर, वला हुम, और ना यहजनूना, वो गमगीन होंगे। ये खुशखबरी भी है कि जो अल्लाह के रास्ते में अपना माल इस तरह दे, ऐसे खर्च करे कि ना ही वो किसी को तकलीफ पहुंचाए और ना ही वो किसी को एहसान जतलाए, तो उनके लिए उनका अजर उनके रब के पास है। और फिर ना ही उनको कोई खौफ होगा, ना ही वो गमगीन होंगे। खौफ ना होना, गमगीन ना होने का मतलब ये है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत जो है वो उनसे राजी हो जाएगा। उनको खौफ नहीं होगा किसी भी चीज का, किसी भी नेमत के छिन जाने का, किसी भी आफियत के फिर जाने का, इस तरह का हर एक किस्म का खौफ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त और गम अल्लाह उनके दिलों से निकाल देगा। ये जन्नत की कैफियत भी है। जन्नत में भी यही सारा कुछ होना है ना। यानी कि अगर यहाँ अगर आप इतनी सी आयत को देखें ना, तो हमें खुशखबरी दी जा रही है जन्नत की। ना कोई खौफ होगा, ना वो गमगीन होंगे। ये हालत जन्नत की भी होगी। हम इसको पहले इंशाल्लाह ताला ग्रामेटिकली देख लेते हैं, फिर इंशाल्लाह ताला इसकी थोड़ी सी ग्रामर देखेंगे। अल्लाज़ीना, हम जानते हैं अल्लाज़ीना इसम है, मौसूल है। अस्माए मौसूला क्या होते हैं? जो जुमलों को जोड़ने के लिए इस्तेमाल होते हैं। आपस में जब जोड़ते हैं ना, जो, जिस, जिसने, जिसका, जिस तरह, यानी कि हम जब उर्दू बोलते हैं ना तो इस तरह जुमलों को जोड़ते हैं, तो ये जमायर होते हैं, सॉरी, इसम होते हैं। ये इसम होते हैं। लाजमी तौर पे जो इसम मौसूल इस्तेमाल हो रहे होते हैं ना, वो उसके पीछे कोई ना कोई इंसान होता है। अगर हम यहाँ पे इसको एक्सप्लेन कर लें, अल्लादीना, वो लोग जो, इसका मतलब है कोई कोई इंसान है, तो वो इसम है ना। इस वजह से अस्माए मौसूला जो होते हैं उनके पीछे यानी जात ही होती है। और मौसूल का मतलब होता है वाव स्वाद लाम, वसल करना, मिलाना। गोया ये जुमले को भी मिला रहा होता है। और ये जो अल्लाह दीना है, ये मारफा है, मबनी है, जमा है और मुजक्कर है। यानी बात जिन लोगों की होगी वो मुजक्कर होंगे। ठीक है। तो अल्लाह दीना चूंकि मबनी है, और इसम मौसूलात जो होते हैं जितने भी, उनके वाहिद और उनके जमा मबनी होते हैं। जबकि उनके मुसन्ना जो होते हैं वो मबनी नहीं होते, मुअर्रिब होते हैं, यानी चेंज कर लेते हैं अपनी हालत को। युनफिकूना, वो खर्च करते हैं। युनफिकूना फेल आ गया मुजारे का,
जमा है, मुजक्कर है, गायब का सीगा है ये। नून फा कॉफ इसका रूट वर्ड हो गया। वो खर्च करते हैं हम अल्लाह की राह में, यानी कि जो भी चीज अपना अमवालहुम अपने माल, मुरकब इजाफी अमवाला इसम आ गया, हम इसके साथ जमीर जुड़कर आ गई। जिन लोगों को ये समझने में परेशानी थी ना मुरकब इजाफी, आप देखिए इसम प्लस जमीर, इसम प्लस इसम यानी दो इसम आपस में हों, और जर्फ प्लस जमीर या जर्फ प्लस इसम, यानी कि लाजमी तौर पे वो होंगे दो इसम ही, चाहे उनकी शक्ल कुछ भी हो। अगर आप जमीर को देखें ना तो ये भी जमीर भी इसम होती है, अगर आप जर्फ को देखें ना तो जर्फ भी इसम होता है। गोया दो ऐसे इसम जिनकी हालत कुछ भी हो, यानी कि जिनका स्टेटस कुछ भी हो, चाहे वो जर्फ हो चाहे वो जमीर की शक्ल में हो, वो मुरक्कब इजाफी का पैटर्न बनाएंगे और आपस में क्या होगा, आपस में उनका ताल्लुक बन जाएगा। वो ताल्लुक बनाएंगे लाजमी तौर पे, जैसे अमवालहुम यानी माल अपने, अब माल का ताल्लुक उसके साथ बन गया, उन लोगों के साथ ताल्लुक कायम हो गया, तो ये मुरक्कब इजाफी का पैटर्न है। अमवाला इसम है, हम इसके साथ जमीर जुड़ के आई मुरक्कब इजाफी। चूंकि मुरक्कब इजाफी का एराब मंसूब है जो कि मुजाफ तय करता है, लिहाजा ये युनफिकूना फेल के लिए मफऊल हो गया। ठीक है, फेल मफऊल के साथ मिलके और आगे जुमले का बाकी हिस्सा। अगर हम युनफिकूना का फाइल तलाश करेंगे तो ये वाव जो जमा के लिए आ रहा है ना, ये इसका फाइल होगा, लेकिन चूंकि इसका फाइल जाहिर नहीं हो सकता, जाहिर नहीं आएगा, लिहाजा इसके अंदर एक जमीर भी होती है, उसको भी हम इसका फाइल बना देंगे। फी सबीलिल्लाही अल्लाह ताला के रास्ते में, फी को हरफे जार है और पहले हम सबीलिल्लाही को देखेंगे, सबील रास्ता, क्योंकि रास्ता एक इसम है, ठीक है, सीन बाला, और अल्लाह ही भी इसम है, अल्लाह रब्बुल इज्जत का अपना नाम है, इसमें जलाला, तो दो इसम मिल गए, यानी मुरकबे इजाफी का पैटर्न बनेगा, अल्लाह का रास्ता। ठीक है, अब फी हरफे जार ने चूंकि इन दोनों को मजरूर करना है, क्योंकि ये आमिल है, ये किसी भी इसम से पहले आ गए, कोई भी हरफे जर, तो वो मजरूर हो जाएगा। तो इसके अब तर्जुमा देखिए, अल्लाह के रास्ते में, अल्लाह के रास्ते में, अब ये मुरक्कब जारी बन गया है। सुम्मा फिर, सुम्मा हरफे आतफ है, जुमले को जोड़ता है आपस में, दो अलग अलग जुमलों को रबत उनका रखता है। तो आगे देखेंगे, ला युत्बिऊना, ला लाए नाफिया, सिंपल लाए नाफिया मुजारे के साथ आएगा और मुजारे को नफी में चेंज करेगा, आमिल नहीं है लिहाजा कोई अमल नहीं करेगा। ला युत्बिऊना, ताबा आइन इसका रूट वर्ड है और फेल है मुजारे का, जमा है, मुजक्कर है, गायब का सीगा है। चूंकि ये भी वो फेल है जिसका फाइल बाहिर नहीं हो सकता, लिहाजा इसके अंदर जो जमीर होगी उसी को हम इसका फाइल बनाएंगे। सुम्मा फिर ला युत्बिऊना, फिर वो पीछे नहीं लाते, माँ उसके जो, माँ मौसूल है, और माँ हमने अभी देखा ना, मौसूलात जो होते हैं वो मबनी होते हैं और जमा भी होते हैं, मबनी होते हैं और मारफा भी होते हैं और इसम भी होते हैं। तो यहाँ पर भी जुमले को ये जोड़ेगा, माँ मौसूल है, अनफिकू खर्च किया उन्होंने, फेल है माजी का, जमा है, मुजक्कर है, गायब का सीगा है। नून फा कॉफ, नफक इसका रूट वर्ड है। हम जो भी चीज खर्च कर देते हैं ना इस्तेमाल के लिए, यानी कि हमारा माल मता, हमारे पास जो भी हुनर है, हमारे पास जो भी स्किल है, वो सारी इसमें शामिल हो जाएगी, कि हम जो भी चीज खर्च करते हैं, मन्नन किसी तरह का एहसान जतलाना, यानी कि जो कुछ उन्होंने खर्च कर दिया फिर उन्होंने किस तरह का एहसान जताया। मीम नून, नून इसका रूट वर्ड है और मंसूब इसम आया हमारे पास, तो ये फेल के लिए मफरूल बनेगा। वला अदन, वाव हरफ आतफ है, लाम लामे लाए नाफिया है, जो कि चेंज कोई नहीं पैदा करेगा, सिर्फ मफहूम में नफी का मफहूम लाएगा। अजन, ये वाव अतफी के जरिए इस पूरे जुमले को ना मफूल बना देंगे। अजन हमजा दाल, हमजा दाल या तकलीफ से, एजा से। अब हम देखते हैं कि मन्नन वला अज़न, पहले मैं इन दोनों की वजाहत कर दूं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने यहाँ तक की आयत में हमें क्या बताया है कि जब वो लोग कोई माल अल्लाह की राह में खर्च कर देते हैं तो फिर ना ही वो एहसान जताते हैं और ना ही कोई तकलीफ पहुंचाते हैं अल्लाह के रास्ते में खर्च करने के बाद। एक तो हम ये देखेंगे कि मीम नून नून रूट वर्ड के साथ मन्नन, ये है क्या, इसके मायने होते हैं बहुत भारी एहसान करने के,
اب احسان کو اگر ہم دیکھیں تو دو طرح کا ہوتا ہے، اس کو ذہن میں رکھیے گا۔ احسان دو طرح کا ہوتا ہے، ایک تو منت بالفعل ہوتی ہے، یعنی احسان کیا گیا کسی عمل کے ساتھ، کسی کام کے ساتھ احسان کیا گیا، جیسے اللہ تعالیٰ نے مومنوں کے اوپر بہت بڑا احسان کیا ہے، تو در حقیقت اللہ کی یہ صفت بھی ہے، اللہ کی صفت احسان کرنا۔ اور دوسرا کیا ہوتا ہے؟ منت بالقول، یعنی احسان کو جتا دینا، یعنی ایک تو اللہ رب العزت احسان کر رہے ہیں نا، ایک ہوتا ہے کہ بندہ کبھی کسی کے اوپر احسان کرتا ہے پھر اس کو جتلاتا بھی ہے کہ میں نے تمہارے ساتھ یہ کیا، میں نے تمہارے ساتھ یہ کیا۔ انسانی معاشرے میں احسان جتلانا بہت معیوب سمجھا جاتا ہے، کیونکہ ہم اگر کسی کے ساتھ کوئی عمل کرتے ہیں نا تو ہمیں اس کا اجر اللہ رب العزت دے رہا ہوتا ہے، یعنی ہمیں اس کا اجر مل رہا ہے، اور ہم پھر اس کا اگر احسان جتائیں گے نا تو وہ بری بات ہے۔ لیکن جب اللہ رب العزت نعمتیں دیتا ہے نا تو اللہ رب العزت بدلے میں ہمارے سے کچھ لے نہیں رہے ہوتے، یا اللہ رب العزت کو کسی نیکی کی ضرورت نہیں ہوتی، تو پھر اس کے اظہار میں کوئی قباحت نہیں ہوتی، یعنی اللہ رب العزت جب اپنی نعمتوں کو گنواتا ہے انسانوں کے اوپر تو وہ اس کا حق ہے، کیونکہ اللہ کو بدلہ نہیں چاہیے۔ جب ہم کسی کے ساتھ کوئی نیکی کرتے ہیں نا تو ہم اللہ رب العزت سے اس کا ریوارڈ لیتے ہیں، نیکیوں کی شکل میں، کسی ہمارے مصیبت کے دور ہونے کی شکل میں، لہٰذا اس صورت میں وہ ٹھیک نہیں ہے، یہ انسانی معاشرے کے لیے آئے گا احسان جتانا۔ اللہ رب العزت جب ہمارے ساتھ کوئی احسان والا معاملہ کریں اور پھر اللہ رب العزت جتائیں تو پھر وہ دوسرے معنوں میں آئے گا، کیونکہ اللہ کا حق ہے، اللہ نے ہمیں کس ریوارڈ کے لیے دیا، یہ دو چیزیں ہم نے سمجھنی ہیں۔ تو یہاں کس چیز کا ذکر ہو رہا ہے؟ یا یہاں جو بتایا جا رہا ہے نا، انسان کے بارے میں بتایا جا رہا ہے، یعنی کہ کوئی انسان ہو جو خرچ کرے اللہ کی راہ میں اور پھر اس کو جتائے، تکلیف دے کسی انسان کو، تو کیا ہے؟ لہم، ان کے لیے، اگر اس بندے نے اللہ کے لیے نیکی کر دی، نہ تو کوئی احسان جتایا نہ ہی آگے کسی بندے کو تکلیف پہنچائی، تو پھر اب اس کا انعام دیکھیے۔ پہلے میں آپ کو ایک بات بتا دوں، اللہ رینا سے لے کے اذن تک مبتدا ہے، ٹھیک ہے؟ مبتدا ہے، کیوں؟ کیونکہ آپ دیکھیے کہ مبتدا کیا ہوتا ہے، جو ابتدا جس چیز سے ہو رہی ہو نا اس کے بارے میں جو ہوتا ہے نا وہ پورا ایک انٹروڈکشن ہے۔ اب اگر آپ دیکھیں کہ وہ لوگ جو اللہ کی راہ میں اپنا مال خرچ کرتے ہیں اور جنہوں نے خرچ کیا کہ اس کے پیچھے نہ کوئی احسان ہوئی نہ کسی کو تکلیف پہنچانا ہوا، یہ ایک پورا پیکیج ہے، یہ ایک پوری چیز ہے، یعنی یہ وہ لوگ ہیں، یہ وہ لوگ جو ہے نا یہ مبتدا ہیں۔ لہم، یہاں سے خبر شروع ہوگی، ان کے لیے کیا ہے، ان کے بارے میں خوشخبری کیا ہے، یا ان کے بارے میں بتایا کیا جا رہا ہے کہ ان کو کیا انعام ملے گا، یہ ہے یہاں سے خبر شروع ہو رہی ہے۔ مبتدا ایک جملے کی شکل میں آیا ہے، خبر بھی ایک جملے کی شکل میں آ رہی ہے۔ لہم، ان کے لیے، لام لام جا رہا ہے، ہم جو ہے یہ ایک ضمیر ہے جو اسم کے ساتھ جب جڑتی ہے تو کیا کہتے ہیں، لام جارہ زبر کے ساتھ، زیر کے ساتھ آتا ہے، اور ضمیر کے ساتھ جڑتا ہے تو لام جارہ زبر کے ساتھ آتا ہے۔ لہم مرکب جاری، اجرہم، اجر ہے ان کا۔ اب ہم نے یہ دیکھنا ہے لام لام جارہ کے ساتھ ہم کی ضمیر نے مرکب جاری جو بنایا ہے نا، یہ کیا ہے؟ اس کو ہم پورے ایک جملے کی شکل میں دیکھتے ہیں۔ لاہم، ان کے لیے، اجرہم، اجر ان کا۔ اجرہم جو ہے نا یہ ہو گئی خبر مقدم، اور اجرہم عند ربہم، اجر ان کا مرکب اضافی مرفوع آ رہا ہے، عند یہ مبتدا مؤخر آ گیا، حمزہ جیم را روٹ ورڈ کے ساتھ۔ ہم جانتے ہیں نا کہ مرکب اضافی کا اعراب اگر مرفوع ہوگا تو وہ مبتدا بن سکتی ہے، اور اگر مرکب جاری جملے کے شروع میں آ جائے تو وہ اور کچھ بھی چیزیں بنتا ہے، لیکن چونکہ ابھی ہم نے جو چیز سیکھی ہے نا وہ قائم مقام خبر ہے، تو یہاں پہ ہم ان کے لیے اس کو بھی قائم مقام خبر رکھیں گے، ان کے لیے اجر ہے ان کا۔ یہ ایک پورا جملہ بن گیا، تو مبتدا مؤخر ہو کے آ گیا، خبر مقدم ہو کے آ گئی۔ عندہ، پاس، ربہم، ان کے رب کے پاس۔ ربہم مرکب اضافی ہے، اور عندہ پھر جو ہے وہ اس کے ساتھ ظرف کے ساتھ مرکب اضافی کا پیٹرن بنا کے پیچیدہ مرکب اضافی بنا رہا ہے، تو یہ پیچیدہ مرکب اضافی جو ہے یہ متعلق ہو جائے گا خبر کے، تو جملہ اسمیہ جو ہے وہ پوری خبر بن گیا۔ الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ، ثم سے لے کر اذن تک، ولا اذن تک،
یہ مبتدا ہے. لہم اجرہم سے لے کے ربہم تک اس کی خبر آ گئی، اور باقی حصہ بھی اس کی خبر کا دوسری خبر ہو جائے گی واو عطفی کے ذریعے جڑ کے. واو عطف، لا لائے نفی، لائے نفی، لائے نفی جنس نہیں، کیونکہ لائے نفی جنس کا جو اسم ہوتا ہے نا وہ جو ہوتا ہے اس کا اعراب جو ہوتا ہے منصوب ہوتا ہے. یہاں پہ جو آ رہا ہے نا خوفن، یہاں پہ ایک عام اسم نکرہ آ رہا ہے، اور یہ اعراب کے ساتھ آ رہا ہے، بھاری اعراب کے ساتھ آ رہا ہے، تنوین کے ساتھ آ رہا ہے نکرہ اسم. تو ہم ولا لائے نافیہ ہے، خوفن مبتدا بنائیں گے، علیہم اس کے قائم مقام خبر ہوگی. ولا خوف علیہم، اور کوئی خوف ہوگا نہیں ان کے اوپر. ولا اور نہیں، واو حرف عطف، لا لائے نفی، ہم مبتدا، ضمیر مرفوع منفصل جو کہ مرفوع ہوتی ہے، ڈیٹیچ پروناؤن ہے، اور یہ یہاں پہ وہ کون ہے؟ جمع مذکر غائب کی یہ ضمیر ہے. یحزنون، یہ یحزنون جو ہے نا فعل با فاعل ہو کے خبر بن رہی ہے. یحزنون فعل با فاعل کیسے ہوگی؟ فعل ہے مضارع کا، واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے. حزنون اس کا روٹ ورڈ ہے، یعنی فاعل اس کے اندر ہی موجود ہوگا، کیونکہ اس صیغے کا فاعل ظاہر نہیں ہوتا. تو فعل با فاعل ہم مبتدا کی خبر بن جائے گی. یہ دونوں واو عطفی کے ذریعے ولا خوف علیہم ولا ہم یحزنون، یہ دونوں واو عطفی کے ذریعے جڑ کر پچھلے والے جملے کے ساتھ پھر جڑیں گے واو عطفی کے ذریعے. یہ دیکھ رہے ہیں نا آپ؟ تو پھر یہ اس کے ساتھ خبر کا حصہ بن جائیں گے. تو لہم اجرہم عند ربہم ولا خوف علیہم ولا ہم یحزنون، یہ پوری خبر آ گئی. یہ دو حصوں میں جملہ ہم نے دیکھ لیا. جملہ اسمیہ بنا، اس کا اسکرین شاٹ لے لیجئے تاکہ میں اس کی ریکارڈنگ آف کر دوں. میم ایک منٹ، آپ اسکرین ریکارڈنگ بند کرتے ہیں، لیکن اس کے نا وہ ابھی لے نہیں، میں اس کو نا وہ ہائی لائٹ کرنے لگی ہوں. ٹھیک ہے، آپ ہائی لائٹ پورا کر لیجئے. اگر میں نے ریکارڈنگ کے لیے بیک کیا تو یہ پھر اریز ہو جائے گا سارا. اچھا، ہم نے دیکھا یہاں پہ اللہ رب العزت نے کتنی بڑی ہمیں خوشخبری بھی سنائی، اور ساتھ ہی ہمیں بتا بھی دیا کہ جب ہم کوئی اللہ کے لیے کوئی کام کرتے ہیں نا فی سبیل اللہ، ہم بڑے اس سے کرتے ہیں کہ ہم اللہ کی راہ میں یہ کام کر رہے ہیں. تو اذن کا لفظ اگر دیکھا جائے نا تو ہر اس چیز کے لیے استعمال ہوتا ہے کہ جو رنج اور اذیت ایک عام انسان سے جسمانی طور پہ، جذباتی طور پہ یا روحانی طور پہ کسی کو پہنچ جائے، وہ اذیت ہوتی ہے. ٹھیک ہے، تانا تشنی بھی ہو سکتی ہے، اس کی توہین بھی ہو سکتی ہے، اس کو ڈی گریڈ کرنا بھی ہو سکتا ہے، جو عموماً کم ظرف لوگوں کی طرف سے ان لوگوں کے لیے ظاہر ہو جاتا ہے نا جن پہ وہ احسان تو کر دیتے ہیں، لیکن بعد میں ان کو اندازہ ہوتا ہے اوہو ہم نے تو اتنے زیادہ پیسے ان کو دے دیے، اوہو ہم نے تو ان کے ساتھ اتنی نیکی کر دی، تو اس قابل نہیں تھے. پھر کہ وہ کیا کرتے ہیں؟ پھر وہ ان کو ڈی گریڈ کرتے ہیں، پھر وہ ان سے اتنا کام لیتے ہیں یا تانے تشنے دیتے ہیں، یا پھر کیا کرتے ہیں؟ پھر وہ احسان بار بار مجھ سے جتاتے رہتے ہیں. تو اللہ رب العزت نے یہاں پہ جو بتایا ہے کہ یہ سارے کام نہیں کرنے. ہم جو کچھ کسی کو دے دیتے ہیں نا، ہم نے اصل میں اس کو نہیں دیا، ہم نے اللہ رب العزت کے ساتھ ایک کام کیا ہے، کاروبار کیا، اللہ کی راہ میں دیا نا، تو بدلہ ریوارڈ دینے والا ہمارا موجود ہے. جب ہم کسی کو کچھ دے کے یا کوئی انفاق کر کے اللہ کی راہ میں، کسی بھی طرح کا انفاق ہو، جو بھی ہمارے پاس اسکل ہے، جی میم بند مال کریے. ہے، پیسہ ہے، کوئی بھی ہے، ہم جس طرح کا بھی انفاق کریں گے نا تو اللہ رب العزت کے لیے کریں گے، پھر بدلہ بھی ہم اسی سے لیں. جب عام بندے کو ہم نے ایک مطلب ایک راستہ بنایا نا، ایک ذریعہ بنایا، اللہ نے ہمارے اوپر احسان کیا کہ کسی بندے کو ہمارا ذریعہ بنا دیا سبیل اللہ کرنے کے لیے، نیکیاں اکٹھی کرنے کے لیے، تو ہمیں تو اس کا احسان مند ہونا چاہیے نا کہ چلو شکر الحمدللہ، ہم نے اس کو کچھ کھلایا، کچھ پلایا، کچھ اس کی مدد کی، کچھ اس کو کام کیا، کچھ اس کے ساتھ نیکی کا معاملہ کیا، تو اللہ ہمیں اس کا اجر دے گا. لیکن جب ہم توقع میں اس بندے سے ہی پورا پورا اجر لے لینا چاہتے ہیں نا، یا تو پھر جب اس کی استطاعت نہیں ہوتی ہمیں کچھ دینے کی، پھر ہم اس کو ذلیل کرنا شروع کر دیں، پھر ہم اس کو تانے تشنے دیں، تو پھر کیا ہے؟ پھر اس نیکی کا کوئی فائدہ نہیں ہے. لیکن اگر کسی نے ایسا نہ کیا ہو، یعنی کہ اللہ کی راہ میں کام بھی کیا، نیکی بھی کی، احسان بھی نہیں جتایا، اور اس کو کوئی تکلیف بھی نہیں دی، تو پھر اللہ رب العزت نے کتنا واضح طور پہ بتا دیا کہ پھر اس کے لیے کیا ہے؟ اجر ہے. اجر کیا ہے؟ اس کے رب کے پاس ہے. اور ہمارے رب کے پاس کیا ہے؟ ہماری نعمتوں کے صلے میں اللہ رب العزت نے ہماری تمام نعمتوں کے صلے میں، ہماری تمام نیکیوں کے صلے میں اپنے پاس جنت رکھی ہوئی ہے. اور یہ جنت تو صرف ایک
ایک لفظ ہے نا جو ہم کہہ کے خوش بھی ہو جاتے ہیں اور سمجھ کے سن کے بھی خوش ہو جاتے ہیں کہ نیکیوں کا گھر ہے، وہاں کی نیکیوں کا کوئی شمار نہیں کیا جا سکتا، وہاں کی نعمتوں کا کوئی شمار نہیں کیا جا سکتا۔ یہ غیب کی دنیا ہے، یہ جب کوئی وہاں پر جائے گا تبھی اس کو دیکھے گا۔ اللہ رب العزت ہم سب کو وہاں پر لے کر جائے، ہم سب کو جنت الفردوس میں اکٹھا کرے، اسی طریقے سے ہمارے اہل و عیال، ہمارے احباب کے ساتھ۔ تو ہم تب دیکھیں گے کہ اللہ رب العزت کی وہ جنت کیسی ہوگی جس کا اللہ رب العزت نے یہاں پہ ہمیں بتایا۔ نہ تو وہاں پر کوئی خوف ہوگا، نہ وہاں پر کوئی غم ہوگا۔ تو کتنی خوبصورت دنیا ہوگی وہ، جو اللہ رب العزت نے ہمارے ساتھ ڈیل کرنے کے لیے ہمیں مطلب بتایا یہاں پہ کہ ایک ڈیل ہے، تم کرو صدقہ، تم کرو اللہ کی راہ میں خرچ، احسان بھی نہ جتاؤ اور تکلیف بھی نہ دو، تو پھر دیکھو میں تمہیں کیسا کیسا انعام دوں گا۔ تو اگر انسان سمجھے تو اللہ رب